کیا کہ ریگزار کربلا پہ حسین دین کو بچانے آئے ہیں اور اس دین کے بچانے کے لیے قربانی کا آغاز اذان علی اکبر سے ہو رہا ہے. اذان علی اکبر کی تاسی کے لیے, اذان علی اکبر کی ادائیگی کے لیے آج جھنڈ سے ایک سید زادہ اس اذان کی رسم کو نبھانے کے لیے جو رسم بلال حسینی ہے, سید امداد حسین شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ شہزادہ علی اکبر کی اذان کی تاسی فرمائے. مت پوچھ وقت کی ان بے زبان کتابوں سے, اشهد ان لا اله الا الله.
ਕਰਬਲ ਦੇ